الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا نحمده ونصلي على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا سبحان اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر صدق الله العظيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله حمد و صلات کے بعد محترم مکرم محتشم عزت مآب عالی مقام علماء کرام برادران اسلام بالخصوص بانی محفل عرس پاک پیر طریقت رہبر شریعت حضرت صاحبزادہ والا شان ماشاءاللہ سبحان اللہ حضرت صاحبزادہ پیر زین الاقطاب صاحب صدیقی سبحان اللہ ماشاءاللہ دامت برکاتہم العالیہ ماشاءاللہ محترم حضرات، ہماری یہ سعادت اور خوش قسمتی ہے کہ ہم حضرت مناظر اعظم مولانا محمد عمر صاحب اچھروی سما صدیقی رحمۃ اللہ علیہ اور آپ کے لخت جگر نور نظر پیر طریقت رہبر شریعت مناظر اسلام حضرت علامہ پیر محمد عبد الوہاب صاحب صدیقی سبحان اللہ رحمۃ اللہ علیہ کے عرس مبارک کی محفل میں حاضر ہیں۔ سبحان اللہ ماشاءاللہ طویل گفتگو کا وقت نہیں، چونکہ علماء اہل سنت کثیر تعداد میں تشریف فرما ہے۔ میں نے قرآن مجید کی جو آیت کریمہ کا حصہ تلاوت کیا ہے، ارادہ تو یہ تھا کہ اگر وقت ہوا تو اس فرمان باری تعالیٰ کی روشنی میں عرض کروں گا کہ قرآن و حدیث میں ہمیں اولاد کی تربیت کا کیا حکم دیا گیا ہے، اور حضرت پیر محمد عبد الوہاب صاحب نے اپنی اولاد کی تربیت کیسے کی ہے۔ ماشاءاللہ چونکہ وقت نہیں، اتنی بات عرض کروں کہ ان کے جتنے صاحبزادگان ہیں، حضرت
फैज़ अख्ताब साहब सिद्दीकी हूँ, माशाअल्लाह माशाअल्लाह हज़रत नूरुल अख्ताब साहब सिद्दीकी हूँ, सुभान अल्लाह माशाअल्लाह या हज़रत ज़ैनुल अख्ताब साहब सिद्दीकी हूँ, इनके जिस्म पे देखें शरीयत के जामे हैं, माशाअल्लाह सरों पे देखें सुन्नत के अमामे हैं। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह ये असर है हज़रत मुनाज़िर इस्लाम रहमतुल्लाह अलैह की तरबियत का। माशाअल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। रही बात आपके वालिद गिरामी मुनाज़िर आज़म रहमतुल्लाह अलैह, तो कौन नहीं जानता उनको, वो तो आले सुन्नत के शेर थे। माशाअल्लाह वाह वाह अल्लाहु अकबर। और ये बदअकीदा लोग तो उनका नाम सुन के भागते थे, अल्लाह नाम सुन के। बिल्कुल नाम सुने माशाअल्लाह। सिर्फ एक दो बातें अर्ज करूं बरकत के लिए। बड़े बड़े जलसे होते थे रावलपिंडी, हमारी उस वक्त बहुत छोटी सी उम्र, पीर सैयद हसीनुद्दीन शाह साहब माशाअल्लाह उनको बुलाते थे, लाल कुर्ती में उनके जलसे होते थे, पूरी पूरी रात खिताब फरमाते थे। और उन्होंने सब्ज़ी मंडी के इज्तिमा में भी और लाल कुर्ती के इज्तिमा में भी ये फरमाया था, माशाअल्लाह और बेलियो ए मेरी गल याद रखियो, ए जेड़ा गुलामुल्ला खान है ना, ये मरेगा, इदी शक्ल बिगड़ जाएगी। वही बात हुई, बिल्कुल इस तरह ही हाय हाय। वही बात हुई। और आपने ये भी फरमाया था, अब बेलियो तुसी फकीर दा जनाजा भी वेखियो, अल्लाह फकीर दुनिया तो जाए ते तुसी एदी सूरत भी वेखियो। बिल्कुल जब आपका जनाजा उठाया गया अल्लाह लाहौर की सरजमीन फिरोजपुर रोड से जब गुजरा, जामिया अशरफिया उनके इदारे का गेट आया, कहा गया कि जनाजे को रख दिया जाए, बेअदबों गुस्ताखों को बता दिया जाए, आओ आश के रसूल का चेहरा देख लो। नारे तकबीर नारे रिसालत हुजूर मुजद्दिद आज़म वाह वाह और बेअदबों गुस्ताखों को ललकारते कैसे थे। मेरा चूँकि आबाई ताल्लुक चकवाल से है, चकवाल में हमारे शाह साहब की बिला ज़ुबैर शाह साहब शेखुल हदीस साहब हर साल सुन्नी कॉन्फ्रेंस बार ग्राउंड में कराया करते थे। हज़रत मुनाज़िर आज़म रहमतुल्लाह अलैह को दावत दी तो दूसरे अकीदे के लोगों ने डीसी से मिल के पाबंदी लगवा दी कि आप चकवाल की सरजमीन में दाखिल नहीं हो सकते, तकरीर नहीं कर सकते। मुनाज़िर आज़म रहमतुल्लाह अलैह कौन से डरने वाले थे। आप अपना रुमाल चेहरे पे इस तरह लपेट के ना तो मजमे में आके बैठ गए। बंदे ने, साथी ने बताया कि शाह साहब को कि आप तशरीफ ले आए हैं। शाह साहब किबला ने ऐलान किया कि हजरत तकरीर आपने करनी है, मैं आपका नाम नहीं लूंगा, आपको स्टेज पे बुलाऊंगा, आपका नाम नहीं लूंगा, वरना पुलिस खड़ी है गिरफ्तार कर लेगी, तकरीर नहीं होने देगी। तो आपने भी अपना नाम नहीं लेना, चुप करके तकरीर करो। हजरत मुनाज़िर आज़म रहमतुल्लाह अलैह चकवाल की सरजमीन पे जब शेर गरजा, 1 घंटा गुजरा, 1.5 घंटे 2 घंटे गुजरे, बद अकीदों बद मजहबों को खूब लितार के तकरीर की। आखिर में आले सुन्नत के शेर से रहा न गया, छाती पे हाथ मार के कहते हैं, ओ बेलिया आ सुन उमर पे बोल दई। ओए सुन ले, उमर बोल दे ही पिया, तकरीर कर दे ही पिया, तू पाबंदियां पे लवाना है।
پھر نہ آکھی کہ چپ چپ کر کے عمر بول گیا تقریر کر گیا آپ ایک عمر بول دے ہی پیا۔ مولانا عمر رحمت اللہ علیہ اور پھر علماء کرام تشریف فرما ہے۔ علماء کرام قرآن و حدیث کی روشنی میں بیان کرتے ہیں کہ جن کا عرس ہونا تو جو صاحب عرس ہوتے ہیں وہ روحانی طور پہ عرس میں موجود ہوتے ہیں اور روحانی طور پہ اپنے مہمانوں کو ریسیو کرتے ہیں۔ اہلاً وسہلاً مرحبا خوش آمدید کہتے ہیں، اور جو تحفے تحائف یہ کوئی کلام پڑھ کے لاتی ہیں اور پیش کرتے ہیں تو وہ ریسیو کرتے ہیں۔ اور میں نے 2 سال لگاتار اس چیز کا مشاہدہ کیا ہے، 2 سال۔ پچھلے سال میں ہالینڈ میں حضرت مناظر اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے عرس پہ گیا حضرت صاحبزادہ فیض صاحب کے ساتھ، تو ایک دن پہلے رات کو میں نے خواب دیکھا کہ مناظر اسلام مولانا پیر محمد عبد الوہاب صاحب برمنگھم کی سرزمین پہ میلاد شریف کا بہت بڑا جلوس ہے، آگے آگے علماء اہل سنت بے شمار کافی تعداد میں، اور آگے آگے مناظر اسلام کی عادت کرتے ہوئے جا رہے ہیں۔ اور آج جب صبح میں نے عرس شریف کی تقریب میں حاضر ہونا تھا، رات میں نے خواب میں دیکھا مولانا عمر صاحب چروی مناظر اعظم رحمۃ اللہ علیہ برمنگھم کے اندر ایک مسجد میں خطاب فرما رہے ہیں، اور کوئی ساتھی مجھے بتا رہا ہے کہ رات ان کا عرس تھا کوانٹری میں، تو ادھر آئے ہوں گے، ادھر خطاب ہوگا، تو ساتھیوں نے کہا چلو ادھر بھی ان کی تقریر کرا لیں۔ دوستانی مکرم، جو علماء ہوتے ہیں نا ان کا مقام اولیاء سے بلند ہوتا ہے، اولیاء سے بلند ہوتا ہے۔ کتنے درجے بلند ہوتا ہے وقت نہیں کہ عرض کروں۔ مناظر اعظم رحمت اللہ علیہ، مناظر اسلام رحمت اللہ علیہ، یہ تو طریقت کے میدان میں بھی اور شریعت کے میدان میں بھی اپنی مثال آپ تھے۔ اللہ کریم جل جلالہ ان کے صاحبزادگان کو، ان کے شاگردان اور خلفاء کو اللہ کریم برکتی عطا فرمائے، اور یہ ان کا فیضان تا قیامت جاری و ساری فرمائے۔ وما علیہ۔